सोशल सेफ्टी बाई शाहीन लुल यूट्यूब। आज जुमे के दिन है, जैसे कि दीन इस्लाम में करती हूँ, आपका सपोर्ट मिलता है मुझे बहुत खुशी होती है कि कम से कम दीन की वीडियो जो है मैं कुछ ना कुछ इस्लाह करती हूँ और आप लोग ज़रूर मुझे सपोर्ट करते हैं। तो चलिए, आज फिर जुमे का दिन है और ये आखिरी जुमा है जो दिन चल रहा है। अब तो रमज़ान आने वाला है। रमज़ान का इस्तकबाल मैंने पहले ही कर दिया, फिर करती हुई हूँ आपको रमज़ान का इस्तकबाल। सब आप लोगों को गाइस को रमज़ान मुबारक हो। उम्मीद है कि मैं रमज़ान में शायद दीन की वीडियो या अदरवाइज़ कोई भी वीडियो नहीं डाल पाऊँगी, तो मसरूफ़ियत बहुत ज़्यादा रहेगी। दौर कुरान भी मेरा चल रहा है और टाइम भी बिल्कुल थोड़ा कम मिलता है। तो गाइज़, तो ये मेरे बहुत इंपॉर्टेंट ये वीडियो मैं कुरान की रोशनी में आपके सामने शेयर कर रही हूँ। आप ज़रूर इस मसले पर ज़रूर सोचिएगा और ज़रूर आप ख़ुद कुरान पढ़ कर देखिएगा जो मैं पेश कर रही हूँ। और बहुत ही मानी ख़ेज़ और आम ज़िंदगी में इसका बहुत ही मतलब है, जो अभी मेरे माशरे में बहुत ज़्यादा ही फैला हुआ चल रहा है। तो गाइज़, हम कुरान के पैरा 28 और सूरह तलाक़ की रोशनी में जो चीज़ शेयर करने जा रहे हैं, बहुत ही बारीक, बहुत ही मतलब समझने वाली चीज़ है। भले ही हमारी वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी, लेकिन गाइज़ ज़रूर इसे समझने की ज़रूरत है। आप भी कुरान खोलिए और समझिए। मैं कुरान अरबी में पढ़ नहीं रही हूँ, मैं सिर्फ आयात आपको शेयर कर रही हूँ। आयात नंबर 1 से लेके 11 तक ही सूरह तलाक़ है। बहुत ही छोटा ये सूरह है, लेकिन बहुत ही मतलब इंसान की ज़िंदगी के लिए रखता है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से जो भी इंतहा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। ए नबी, जब तुम लोग औरतों को तलाक दो तो उन्हें उनकी इद्दत के लिए तलाक दिया करो और इद्दत के ज़माने का ठीक ठीक शुमार करो और अल्लाह से डरो जो तुम्हारा रब है। ज़माना इद्दत में न तुम उन्हें इनके घरों से निकालो और ना वो खुद निकलें, इल्ला कि वो किसी सरही बुराई के मुर्तकिब हों। यानी कि अगर वह ऐसी गंदी हों और खुद ही घर से निकल जाएँ गलत काम के लिए, तो वहाँ माफ़ है। लेकिन ऐसे इल्ला घर से निकलना, ना उन्हें ना आपको निकालना है। ये अल्लाह के मुकर्रर करदा हदें हैं, ये अल्लाह की मुकर्रर करदा हदें हैं। और जो कोई अल्लाह की हदों से तजवीज़ करेगा, वो अपने ऊपर खुद जुल्म करेगा। तुम नहीं जानते शायद किसके बाद कि अल्लाह मुआफ़त की कोई सूरत पैदा कर दे, फिर जब वो अपनी इद्दत की मुद्दत के ख़ात्मा पर पहुँचे तो या उन्हें भले तरीके से अपने निकाह में रोक लो या भले तरीके से उनसे जुदा हो जाओ। और 2 ऐसे आदमियों को गवाह बना लो जो तुम में से साहिब अदल हो। और ऐ गवाह बनने वालों, गवाही ठीक ठीक अल्लाह के लिए अदा करो। ये बातें हैं जिनकी तुम लोगों को नसीहत की जाती है, और उस शख्स को जो अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान रखता हो। जो कोई अल्लाह से डरते हुए करेगा, अल्लाह उसके लिए मुश्किलात से निकलने का कोई रास्ता पैदा कर देगा और इसे ऐसे रास्ते से रिज़्क़ देगा जिधर उसका गुमान भी ना हो जाता होगा। जो अल्लाह पर भरोसा करेगा उसके लिए वो काफ़ी है। अल्लाह अपना काम पूरा करके रहता है। अल्लाह ने हर चीज़ के लिए एक तकदीर मुकर्रर कर रखी है। और तुम्हारी औरतों में से जो हैज़ से मायूस हो चुकी हों और उनके मामले में अगर तुम लोगों को कोई शक लाहक है, तो तुम्हें मालूम हो कि उनकी इद्दत 3 महीने और यही हुक्म उनका है जिन्हें अभी हैज़ ना आया हो। और हामला औरतों की इद्दत का हदिया है कि उनका वाज़ेह हमल हो जाए। जो शख्स अल्लाह से डरे उसके मामले में वो सहूलत पैदा कर देता है। ये अल्लाह का हुक्म है जो उसने तुम्हारी तरफ नाजिल किया है। जो अल्लाह से डरेगा, अल्लाह उसकी बुराइयों को उससे दूर कर देगा और उसको बड़ा अजर देगा। उनको ज़माने इद्दत में उसी जगह रखो जहाँ तुम रहते हो, जैसे कुछ भी जगह तुम्हें मैसर हो, और उन्हें तंग करने के लिए उनको ना सताओ। अगर वो हामला हो तो उन पर उस वक्त तक खर्च करते रहो जब तक उनका वाज़ेह हमल ना हो जाए। फिर अगर वो तुम्हारे लिए बच्चे को दूध पिलाए तो उनकी उजरत उन्हें दे दो और भले तरीके से उजरत का मामला बाहमी गुफ्त व शनीद से तय कर लो। लेकिन अगर तुमने उजरत तय करने में एक दूसरे को तंग किया तो बच्चे को कोई औरत दूध पिला सकती है और उसे खर्च देना होगा। खुशहाल आदमी अपने खुशहाली के मुताबिक जो भी नान नफ्ता हो देगा, और जिसको रिस्क कम दिया हो वो उसी माल में से खर्च करेगा जो अल्लाह ने उसे दिया। अल्लाह ने जिसको जितना दिया है उससे ज़्यादा वो उसे मुकल्लफ नहीं करता। बाइद नहीं कि अल्लाह तंग दस्ती से के बाद फराख दस्ती भी अता फरमाता है। कितनी ही बस्तियां हैं जिन्होंने अपने रब को और उसके रसूलों के हुक्म से सताबी की, तो हमने उनसे सख्त मसावा किया और उनको बुरी तरह सजा दी। उन्होंने अपने किए का मजा चख लिया और उनका अंजाम घाटा ही घाटा रहा। अल्लाह ने आखिरत में उनके लिए सख्त अज़ाब मुहैया कर रखा है। बस अल्लाह से डरो ऐ साहिब अक्ल लोगों जो ईमान लाए हो। अल्लाह ने तुम्हारी तरफ एक नसीहत नाजिल कर दी है कि एक ऐसा रसूल जो तुमको अल्लाह की साफ साफ हिदायत देने वाले आयात सुनाता है, ताकि ईमान लाने वालों और नेक अमल करने वालों को तारीकियों से निकाल कर रोशनी में ले आए। जो कोई अल्लाह पर ईमान लाए और नेक अमल करे, अल्लाह उसे ऐसी जन्नतों में दाखिल करेगा
جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، یہ لوگ ان میں ہمیشہ رہیں گے۔ اللہ نے ایسے سب سے بہترین رزق رکھا ہے۔ اللہ وہ ہے جس نے 7 آسمان بنائے، اور زمین کی قسم ہے بھی، اور زمین کے قسم سے بھی انہی کے مانند ان کے درمیان حکم نازل ہوتا رہتا ہے۔ یہ بات تمہیں اس لیے بتائی جا رہی ہے کہ تاکہ تم جان لو کہ اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، اور یہ کہ اللہ کا علم ہر چیز پر محیط ہے۔ تو چلیے گائز، اب اس کی تفسیر بہت امپورٹنٹ ہے، جو جاننا بہت ضروری ہے۔ تو میں نے معنی بتایا ہے۔ سب سے پہلی چیز کیا ہے غائز، یہاں سیاق اور سباق خود، یہ آیات 4 کا ہے، یہاں سیاق و سباق خود بتا رہا ہے کہ اللہ کی نازل کردہ روشنی سے مراد قرآن ہے۔ جس طرح روشنی خود نمایاں ہوتی ہے اور گرد و پیش کی ان کی تمام چیزوں کو نمایاں کر دیتی جو پہلے تاریکی میں چھپی ہوئی تھی، اس طرح قرآن ایک ایسا چراغ ہے جس کا برحق ہونا بجائے خود روشن ہونا ہے، اور اس کی روشنی میں انسان ہر اس مسئلے کو سمجھ سکتا ہے جسے سمجھنے کے لیے اس کے لیے اپنے ذرائع علم و عقل کافی نہیں ہے۔ غائز، اب ہم بہت معنی والی چیز بتانے جا رہے ہیں۔ عدت کے لیے طلاق دینے کے 2 مطلب ہیں، اور وہ دونوں ہی یہاں مراد ہیں۔ ایک یہ کہ حیض کی حالات میں عورت کو طلاق نہ دو، بلکہ اس وقت طلاق دو جس سے اس کی عدت شروع ہو سکے۔ دوسری یہ ہے کہ عدت کے اندر رجوع کے گنجائش رکھتے ہوئے طلاق دو، اس طرح طلاق نہ دے بیٹھو جس سے رجوع کا موقع ہی باقی نہ رہے۔ اس حکم کی جو تشریح حدیث میں ملتی ہے، اس کی روح سے طلاق کا قاعدہ یہ ہے کہ حیض کے زمانے میں طلاق نہ دی جائے، بلکہ اس طہر کی حالات میں دی جائے جس میں شوہر نے بیوی سے مباشرت نہ کی ہو۔ بہت امپورٹنٹ چیز ہے، لوگ اسے سمجھ نہیں پاتے ہیں۔ اگر میاں بیوی ہم بستر ہوئے تو اسی حالات میں بھی طلاق نہیں دینا چاہیے، یا پھر اس حالات میں دی جائے جبکہ عورت کا حاملہ ہونا معلوم ہو، اور ایک ہی وقت میں 3 طلاق نہ ڈالی جائے۔ یعنی کہ سخت اللہ کا منع ہے قرآن کی روح سے کہ 3 طلاق بیک وقت نہیں دیا جاتا ہے۔ یعنی اب آپ کو آیات 2 کے تفسیر میں بتاتی ہوں۔ یعنی طلاق کو کھیل نہ سمجھ بیٹھو کہ طلاق کا اہم معاملہ پیش آنے کے بعد یہ بھی یاد رکھنا ضروری ہے کہ کب طلاق دی گئی ہے۔ ڈیٹ کا یاد رکھنا بہت ضروری ہے، کب عدت شروع ہوئی اور کب اس کو ختم ہونا ہے۔ اسی لیے اس کا معنی بہت زبردست ہے۔ جب طلاق دی جائے تو اس وقت اور تاریخ کو یاد رکھنا چاہیے، اور یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کس حالات میں عورت کو طلاق دی گئی ہے۔ یعنی نہ مرد غصے میں آ کر عورت کو گھر سے نکالے، اور نہ عورت خود ہی بگڑ کر گھر چھوڑ دے۔ عدت تک گھر اس کا ہے، اسی گھر میں دونوں کو رہنا چاہیے تاکہ باہم موافقت کی کوئی صورت اگر نکل سکتی ہو تو اس سے فائدہ اٹھایا جا سکے۔ دونوں ایک گھر میں موجود رہیں گے تو 3 مہینے تک، یہ 3 حیض آنے تک، یا حمل کی صورت میں واضح حمل تک اس کے موقع پر بارہا پیش آ سکتے ہیں۔ یعنی بدچلنی کے مرتکب ہوں زمانہ عدت میں لڑتی جھگڑتی اور بدزبانی کرتی رہیں۔ اس سے مراد طلاق پر بھی گواہ بنانا اور رجوع پر بھی۔ یہ الفاظ خود بتا رہا ہے کہ اوپر جو ہدایت دی گئی وہ نصیحت کی حیثیت سے رکھتی ہے، نہ کہ قانون کی۔ آدمی اوپر کے بتائے ہوئے طریقے سے کے خلاف طلاق دے بیٹھے تو عدت کا شمار محفوظ نہ رہتا ہے۔ بیوی کو بلا عذر معقول گھر سے نکال دیں، عدت کے خاتمے پر رجوع کر لیں تو عورت کو ستانے کے لیے کریں، اور رخصت کرے تو لڑائی جھگڑے کے ساتھ کریں، اور طلاق رجوع مفارقت کسی چیز پر بھی گواہ نہ بنائیں، تو اس سے طلاق اور رجوع اور مفارقت کے قانونی نتائج میں کوئی فرق واقع نہ ہوگا۔ البتہ اللہ تعالیٰ کی نصیحت کے خلاف عمل کرنا اس بات کی دلیل ہوگی کہ اس کے دل میں اللہ اور روز آخر پر صحیح ایمان موجود نہیں ہے، جس کی بنا پر اس نے طرز عمل اختیار کیا جو ایک سچے مومن کو اختیار نہ کرنا چاہیے۔ تو غائز، طلاق کا یہ اہم بہت بڑا مسئلہ ہے کہ حیض کے دوران طلاق بالکل بھی نہیں ہو سکتا ہے، ہم بستری کے دوران طلاق نہیں ہو سکتا، غصے کے دوران طلاق نہیں ہو سکتا ہے، حمل کے دوران طلاق نہیں ہو سکتا، حمل آنے والا رہتا ہے، یعنی اب حمل جیسے 1 ہفتہ گزر گیا تو ایسا لگتا ہے کہ حمل آنے والا ہے، تو اس حالات میں بھی طلاق کی اتنی باریکی چیز ہے۔ لیکن آج کے زمانے میں، آج کے معاشرے میں مسلمان طلاق کو بالکل کھیل تماشا سمجھ کر بس منہ سے نکال دیتے ہیں، غصے کی حالات میں نکال دیتے ہیں، اور وہ طلاق ہو جاتا ہے اور گھر سے فوراً نکال دیتے ہیں۔ نہیں گائز، آپ لوگ قرآن کی روشنی کو دیکھیے اور پڑھیے اور سمجھیے، اور یہ میرے میسج کو اتنا وائرل کیجیے کہ گھر گھر میں یہ پہنچ جائے، اور خود ہی آپ اپنے قرآن کو نکالیے اور نکال کے سورہ طلاق پڑھیے، اس کے معنی پڑھیے، تو آپ کو صاف صاف سمجھ میں آ جائے گا کہ اللہ نے طلاق کا کیا مسائل رکھے ہیں۔ تو گائز، ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے تو ضرور شیئر کیجیے گا، لائک اور پہنچائیے گھر گھر۔ طلاق کی مصلحت جو ہے بہت ایسی بڑی مصلحت ہے جو طلاق لوگ دے دیتے ہیں اور وہ طلاق ہوتا نہیں ہے۔ طلاق کے بہت مسائل ایسے ہیں جو بالکل ایک بار طلاق دیجیے اور ہوش حواس میں دیجیے، گواہ بنا کے دیجیے۔ میں نے طلاق پر پہلے بھی ویڈیو ڈالا ہے، لیکن اس قرآن کی روح سے، سورہ طلاق کی روح سے نہیں ڈالا ہے۔ طلاق کا مسئلہ سورہ نساء میں بھی موجود ہے، وہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، لیکن سورہ طلاق جو ہے بہت باریکی سے سب کچھ ایک دم اللہ نے فرما دیا ہے اس میں۔ تو غائز، طلاق جو ہے ایک بار دیجیے اور پھر مت دیجیے، 3 مہینہ انتظار کیجیے، ہو سکتا ہے پھر میل ملاپ ہو جائے، رجوع ہو جائے، تو پھر آپ اس کے ساتھ رہ سکتے ہیں، غصے میں نہ دیجیے، اور جو میں نے بتایا اس طریقے سے نہ دیں۔ دوسرا طلاق دیں اور پھر رجوع نہ ہو تو پھر تیسری بار جو ہے اسے کچھ اور سوچ لیں، اور بہت محبت سے اسے گھر سے
جو ہے نکالیں، ہٹائیں گھر سے، اور نان و نفقے کے ساتھ اسے دیں۔ بال بچہ ہے تو اس کی بھی خرچ وغیرہ دینا ضروری ہے۔ تو غائز طلاق کی روشنی پر میں نے جو ویڈیو ڈالا ہے ابھی، اسے آپ ضرور گھر گھر پہنچائیے۔ یہی ہماری آج کی ویڈیو ہے۔ انشاءاللہ آگے پھر ملوں گی وقت کے مطابق۔ تو آپ سب کو رمضان مبارک ہو، اور رمضان کی ڈھیر ساری دعاؤں کے ساتھ، عبادت کے ساتھ میری طرف سے آپ سب کو دعائیں۔ اللہ حافظ۔